شاہجہان پور سے حضرت لا کالج سے ایل ایل ایم کر رہی ہوں. سنت سماج کا ایک بہت بڑا نیتا جو کہ بہت لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے اور مجھے بھی جان سے مارنے کی دھمکی دیتا ہے. مجھے مودی جی اور یوگی جی سے ایک ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز میری مدد کرے. اس نے میرے پریوار تک کو مارنے کی دھمکی دی ہے. مجھے پتہ ہے میں اس ٹائم کیسے رہ رہی ہوں. مودی جی پلیز پلیز میری ہیلپ کریے آپ. وہ سنیاسی پولیس ڈی ایم سب کو اپنی جیب میں رکھتا ہے, اس بات کی دھمکی دیتا ہے وہ. کوئی میرا کچھ نہیں کر سکتا لیکن میرے پاس اس کے خلاف سارے ایویڈینس ہیں. مجھے پلیز پلیز ریکویسٹ آپ لوگوں سے کہ آپ مجھے پلیز انصاف دلائیے. غور سے دیکھیے اس تصویر کو, کیسے ایک چھاترا رو رو کر پی ایم مودی اور سی ایم یوگی سے مدد کی گہار لگا رہی ہے. دراصل انڈین ایکسپریس کی رپورٹ کے مطابق یو پی کے شاہجہاں پور کے سوامی سکھدیوانند لا کالج کی چھاترا کا 23 اگست کو یہ ویڈیو وائرل ہوا تھا, جس میں وہ سنت سماج کے ایک بڑے نیتا پر کئی لڑکیوں کی زندگی برباد کرنے اور اس کی ہتیا کروانے کی کوشش کرنے کا آروپ لگا رہی ہے. حالانکہ چھاترا نے ویڈیو میں کسی کا نام نہیں لیا ہے, لیکن چھاترا کے پتا نے پولیس میں درج اپنی شکایت میں کہا ہے کہ وہ یو پی کے پورو گرہ منتری اور بی جے پی نیتا سوامی چنیامانند کی اور اشارہ کر رہی ہیں. وہیں چھاترا کے پتا نے اپنی شکایت میں کہا کہ ان کی بیٹی کا یون شوشن کیا گیا ہے. اس کے بعد بی جے پی کے پورو سانسد چنیامانند کے خلاف آئی پی سی کی دھارا 364 اور 506 کے تحت ایف آئی آر درج کی گئی ہے. حالانکہ اس پر چنمیانند کی کوئی پرتکریا نہیں آئی ہے. وہیں ہریدوار میں چنمیانند کے آشرم میں کئی ورشوں تک رہی ایک لڑکی کی شکایت کے آدھار پر 30 نومبر 2011 کو ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی تھی. اس کے خلاف چنمیانند ہائی کورٹ بھی گئے تھے اور عدالت نے ان کی گرفتاری پر روک لگا دی تھی. اس سے پہلے بھی کئی لڑکیوں کے یون اتپیڑن کے لیے کالج پربندھن اور شکتیشالی راجنیتا پر آروپ لگایا جا چکا ہے. وہیں ایسے میں کہنا غلط نہیں ہوگا کہ رام راجیہ میں بیٹیاں سرکشت ہیں. بیورو رپورٹ, نیشنل انڈیا نیوز. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کیجیے, اور تازہ اپڈیٹ پانے کے لیے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں.